لله رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا الله سبقي تمام سويرك بلا گناهكم معفر با. يا الله ہم سب کی بخشش فرما. يا الله ہم سب کو اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرما. يا الله جو ہمارے اقابر جو ہمارے رشتوں میں اقابر ہیں جو ہمارے تربیت کے روحانی علم کے اقابر ہیں يا الله ہم سب کی بخشش فرما اور ان کے لیے ہمیں ثواب جو ہے بھیجنے کی توفیق عطا فرما. يا الله اس ادارے کی اس ادارے کو دن دوگنی رات دوگنی ترقیاں عطا فرما. اس کی تمام مشکلات کو تمام مخاوفوں کو دور فرما. یا اللہ ہم سے جتنا ہو سکا ہم اپنی کوشش و سعی کر رہے ہیں. یا اللہ آپ اس کوشش و سعی کو قبول فرمائیے اور اس کے ہمارے لیے آخرت کا ذخیرہ بنائیے. یا رب العالمین اس وطن عزیز کو دن دوگنی رات اپنی ترقیاں عطا فرمائی. کرنے والے جو لوگ ہیں یا اللہ ان کی حفاظت فرمائیے. اس کی زمینی سرحدات اس کی نظریاتی سرحدات کی حفاظت کرنے والے لوگوں کی حفاظت فرمائیے. یا اللہ اس ملک نے کا قیامت رہنا ہے ہمیں اس ملک کی آبادی کے لیے ہمیں اس ملک کی شادابی کے لیے اپنا کردار ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیے. یا اللہ ہماری اس محفل میں جتنے بھی معزز مہمان اور طلباء کرام موجود ہیں یا اللہ ہم سب کو جو ہے اپنے دین کے لیے قبول فرمائیے. دین کے لیے سائی کوشش زہد فرمانے کی توفیق عطا فرمائیے اور اس ملک کو عظیم تر بنانے کی صلاحیت ہم سب میں پیدا فرما دیجیے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلى الله تعالى على رسوله خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين برحمة.